اب بات کے آداب میں سے پہلا ادب یہ ہے، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ وقت کم ہوتا ہے، باتیں بہت ساری ہوتی ہیں۔ تو پہلا ادب یہ ہے جو ہم اکثر بھول جاتے ہیں کہ ہمیں کوئی بھی گفتگو شروع کرنے سے پہلے سلام کرنا ہے۔ ہم کو فون پہ بات کرنی ہے، موبائل پہ بات کرنی ہے، یا کسی سے ملاقات کرنا ہے، وہاں بات کرنی ہے۔ ہم مسلمان ہیں اور اکثر ہم یہ بھول جاتے ہیں، لیکن بہت سارے لوگ جو ہے اپنی فون پر ہیلو سے بات شروع کرتے ہیں، یا فوراً ہی جو ہے تعارف پر چلے آتے ہیں، یا کوئی بھی بات کہتے ہیں لیکن سلام نہیں کرتے۔ تو ہمیں اس بات پر توجہ دینا ہے کہ ہماری گفتگو بات چیت کا پہلا ادب یہ ہے، اور اس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ بہت ساری سلام کے بارے میں، اس کی فضیلت کے بارے میں بہت ساری حدیثیں۔ ایک حدیث میں آپ کو سنا کے بات آگے بڑھاتا ہوں، بہت مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم جنت میں داخل نہیں ہوگے یہاں تک کہ تم صاحب ایمان ہو جاؤ۔ ایمان والے ہو جاؤ گے جنت میں داخل ہوگے، اور ایمان والے اس وقت تک نہیں ہوتے، تم کو کمال ایمان اس وقت تک نہیں ملے گا یہاں تک کہ تم آپس میں محبت کرنے والے ہو جاؤ۔ اور میں تمہیں بتاؤں کہ تم آپس میں تمہاری محبت کیسے پیدا ہو، افشو السلام بینکم، آپس میں سلام کو پھیلاؤ۔ سلام کو پھیلاؤ گے، اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے، نبی کا وعدہ ہے، آپس میں محبت پیدا ہو جائے گی۔ تو پہلا، دیکھیں باتیں مختصر ہوتی ہیں، چھوٹی ہوتی ہیں، لیکن اصل چیز ہوتی ہے اس کی تطبیق کرنا، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنا، لانا۔ کہ ہم کوئی بھی بات شروع کریں گے، فون پر کہیں بھی شروع کریں گے، تو ہم پہلے سلام کریں۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔